السلام علیکم گائز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں سب بھائی ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ آج ہم جا رہے ہیں گوجرانوالا، تو یہ بھائی میرے ساتھ ہیں، یہ بھائی میرے ساتھ ہیں، ہم نشکوں کو منہ ہے جی۔ ہم جا رہے ہیں، اب ہم اپنے قوم سے نکل پڑے ہیں، تو اب ہم اپنی مزہ کی طرف بات میں آپ اس لیمنٹ تک دیکھیے گا۔ ابھی بجا ہے گا نا بھیڑو، اسی 2000 دی گڈی دی ٹینکی فل کرا لی ہے۔ چلے گجرالے کام تھا کینٹ میں، ہم نے وہ نپٹا لیا ہے، اب ہم کام شام کر کے فارغ ہو گئے ہیں۔ تقریباً 10 بجے کا ٹائم ہو گیا ہے، تو ابھی آپ سے کچھ کھانے میں ملتے ہیں۔ گائز ہم لوگ آ چکے ہیں سویٹ کریم پہ، آل ٹائم فیوریٹ پہ، تو یہ چیک کریں، یہاں پہ ہم سویٹ کھانے کے لیے آئے ہیں دوستوں۔ بارش شروع ہو گئی ہے، تے موسم بڑا سمیکسی ہو گیا، سونا ہو گیا، تے انشاءاللہ ہن اسی اپنی واپسی منزل دی طرف، گھر دی طرف روانہ ہواں۔ ویکھو اے سی وی آلٹو دا کولنگ کرا لا ہے تے بارش ہوئی ہے، چلو انشاءاللہ اللہ خیر کرے اسی خیر نہ گھر پہنچ رہے ہاں۔ ہم لوگ گھر پہنچ چکے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ایک نیو ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ ابھی تو گاؤں میں تو بارش نہیں ہوئی، رستے میں ہمیں بہت زیادہ بارش ملی ہے، ابھی تو ادھر بجلی چمک رہی ہے۔